बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम पेज हेलो नंबर 32 से शुरू करेंगे। अल मफूल बिही, मफूल बिही क्या होता है? जी। मफूल भी जिसके ऊपर किसी चीज का एक्शन हो रहा हो, ठीक, मतलब एक्शन हो रहा होगा, बिल्कुल जैसे जी सही है। पढ़े मसाले। शद्दन तलमीजू तलमीजू तलमीजुल हबला। तलमीजू तो शागिर्द होता है, पकड़ा शद्दुल ठीक है, शद्दू पकड़ने के लिए भी मतलब में होता है और खींचने के मतलब के लिए भी इस्तेमाल होता है। अच्छा और खेंच यहाँ पे इसका मतलब खेंचा है ठीक बांधना। इस शद्दा का मतलब है अच्छा बात बांधना। ठीक है। बांधा तो शागिर्द ने रस्सी को अल्फाबला बिल्कुल, ठीक ये है। जब शद्दा होता है इसका मतलब है बांधना, जब शद्दू होता है तो उसका मतलब होता है खींचना। ठीक है शद्दल तलमीजुल हबला बांधा शागिर्द ने रस्सी को तवातिल बिन्तुल सोबा तय किया लड़की ने कपड़े को अकला खाया अकल जुम्बुल खरूफा खाया जुम्बुल भेड़िए ने खरूफ भेड़ को ठीक है, यरबूहू साबिकु जायजा था जायजा था इम्तिहान साबिक पोजीशन हासिल करने वाला हाँ, पोजीशन हासिल और करने फिर वाले ने इनाम हासिल किया, अव्वल आने अच्छा वाले ने यरबहू इनाम सर हासिल किया। इसमें इनाम इनाम क्या है यरबहू इनाम हासिल किया यरबहू होता है हासिल करना, जायजा होता है इनाम, प्राइज। अच्छा अव्वल अच्छा आने अच्छा वाला अच्छा अच्छा इनाम ठीक हासिल करता है। है ठीक है यरबहू साबिकु जायजा पोजीशन लेने वाले ने इनाम हासिल किया यसीदु यसीदु सालबु दजाजतन शिकार किया करती लोमड़ी है ने मुर्गी का ये शिकार मुरारी। करती है लोमड़ी मुर्गी का ठीक है ठीक सर वो या लगा हुआ है ठीक है यबीउल कसाबुल लहमा यबीउल काटा होगा बेचता है, अलकसाबुल लहमा अच्छा हाँ सर सॉरी बेचता है तो यबीउल कसाबुल लहमा जो कसाब है वो गोश्त बेचता है जी सफिया। जी सर ये तो यही पर बास पढ़े। अलबासु कुल्लु जुमलतिन मिनल जुमली साबिकती मुरक्कबतुन मिन फ़ालिन वाहिदिन व मिन इस्मैनी हर जुमला सबका जुमलों में से मुश्तमिल है एक फेल पर और दो इस्मों पर अल इस्मों सर यहीं तक मुझे नजर आ रहा है अल इस्मु तक अल इसके इस्मुल आगे अव्वलु अल इस्मुल अव्वलु वल्लज़ी सम्मैनाहू फाइलन इसम पहला इसम वो है जिस जो सुना जाता है फाइल जिसको हम लिअन्नल सुनते हैं, समझना हो वो जिसे हम हम सुनते सुनते हैं। हैं जिसे हम सुनते हैं फाइलन फाइल लिअन्नल फेला सदर अनहु इसलिए कि फेल सादिर हुआ है इससे सादिर हुआ है इससे और इजा बहसना फिल अमसिलत सलासतिल उला और जब हमने बहस किया या हमने बातचीत की मिसालों में तीसरी अमसिलत सलासतिल उला पहली तीन मिसालों में रअयना अन्नल इस्म सानी फी कुल्ली मिसालिन रअयना हमने देखा कि इसम जो दूसरा इसम है फी कुल्ली मिसालिन हर मिसाल में वह हुआ वो जैसा कि वो अलहबलू रस्सी असौबु जोगा अलखरूफु भेड़ वल्लजी वकाअ फेलु अलैहि वो हैं जिन पर वाकई हुआ है फेल वल फ़िअलु और फेल वह शद्दु लजी वो है शद्दु पकड़ना अल्लजी जो हसला हासिल हुआ मिन तिलमीजी स्टूडेंट से वकाअ अला हबली वाकई हुआ रस्सी पर
والتجو الذي اوتے کرنا ہولڈ کرنا الذي جو فعل تو ہل بنتو کیا اس کو لڑکی نے وقع على الصوبی وہ واقع ہوا چوکے پر والعقل الذي صدر من الذئب اور کھانا جو ہے وہ صادر ہوا بھیڑے سے وقع على الخروف اور واقع ہوا بھیڑ پر فالتلمیذ اور اسٹوڈنٹ ہے والبنت اور لڑکی والذئب بھیڑا کل واحد من ہذہ الفاعل ان میں سے ہر ایک یہ فائل ہیں والحبل اور رسی والثوب اور چوگا والخروف والخروف اور بھیڑ کل واحد من ہذہ وقع علی الفعل ان میں سے ہر ایک پر فعل واقع ہوا ہے ویسما اور کہلاتا ہے مفعولا بہ مفعول بہ وکذلک یقال فی بقیۃ الامثلۃ اور اسی طرح کہا جاتا ہے باقی مثالوں میں وإذا تأملنا اور جب ہم نے غور کیا اواخر الاسماء التي آخری اسماء پر التي تدل دلالت کرتے ہیں علی المفعول بہ اور مفعول بہ پر وجدنا منصوبۃ ہم نے اس کو پایا منصوب اب صفیہ موٹ ہو جائے ان کی آواز نہیں آ رہی میری جی جی میں بول رہا ہوں البحث کل جملۃ من الجمل السابقہ مرکبۃ من فعل واحد ومن اسمین تمام جملے کل جملۃ من الجمل السابقہ تمام جملے کل جملۃ جو ہیں تمام واحد لفظ ہے ہر جملہ پچھلے جملوں میں مرکب ہے ایک فعل کا اور دو اسموں کا الاسم الاول هو الذي سمعناه اور وہ پہلا الاسم الاول پہلا اسم جو کہ ہم سنتے ہیں فائلن وہ فائل ہے لئن الفعل صدر عنه لئن فعل صدر عنه اور وہ ہے جن سے کہ فعل صدر عنہ اور یہ وہ ہیں جن سے کہ فعل صدر ہوا یا واقع ہوا کیونکہ ہم اس کو فائل سنتے ہیں کیونکہ فعل اس سے صادر ہوا تھا یا صادر ہوا ٹھیک ہے کیونکہ فعل اس سے صادر ہوا وَإِذَا بَحَثْنَا فِي الْأَمْثَلَةِ الثَّلَاثَةِ الْأُولَى اور اگر ہم غور کرتے ہیں اور اب اگر ہم ان تین مثالوں کے اوپر غور کرتے ہیں اچھا وَإِذَا بَحَثْنَا جب ہم نے تحقیق کی فِي الْأَمْثَلَةِ الثَّلَاثَةِ الْأُولَى ان تین مثالوں پر رائنا ہم نے دیکھا ان الاسم الثانی کل مثال وہو ان الاسم الثانی کے دوسرا اسم ہر مثال کے اندر وہ ہے جیسے کہ الحبل رسی صوب کپڑا الخروف اور بھیڑ هو الذی واقع الفعل علیہ کہ جن کے اوپر ایک فعل واقع ہوا واقع الفعل علیہ کہ جن پہ فعل واقع ہوا فل فعل وہو شد الذی حصل من التلمیذ فل فعل فعل میں وہو فل فعل سو دا ورڈ اس لیے فعل جو ہے وہو شد جو کہ پکڑنا الذی حصل جو کہ پکڑنا سو اس لیے پاس جو فیل ہے وہ ہے پکڑنا جو حاصل ہوا ہے اسٹوڈنٹ سے ٹھیک ہے نہیں فیل فیلو وہ ہوا اس کا کیا ہوگا اچھا سنیں فیل فا کا مطلب ہے پاس الفیلو دا ورب
سو دا ورڈ پس جو فیل ہے وہ ہوا اور وہ ہے اشد پکڑنا یا باندھنا وہ ہے باندھنا الجی جو حاصلہ حاصل ہوا من تلمیزی اسٹوڈنٹ سے وہ کہہ رہا ہے جو فیل ہے باندھنے کا جو فیل ہے وہ حاصل ہوا ہے اسٹوڈنٹ سے واقعہ ہیپن ہوا رسی پر واقعہ علل ہبلی اور وہ واقعہ ہوا رسی پر واقعہ اور طے کرنا جو کہ فیل واقعہ ہوا لڑکی سے جو کہ فیل ہے لڑکی کا جو کہ فیل ہے لڑکی کا کیا جسے کیا لڑکی نے اور وہ واقعہ ہوا کپڑے پہ بلا کل الذی صدر من الزیب اور کھانے کا عمل جو ہے الذی صدر صدر ہوا یا صادر من الزیب بھیڑیے سے واقع علی الخروفی اور واقع ہوا بھیڑ پہ فل تلمیز والبنت والذیب کل واحد من ہذہ فاعل پس شاگرد لڑکی اور بھیڑیا سب کل واحد من ہذہ الفاعل یہ سب جو ہیں ان میں سے ہر ایک جو ہے وہ فاعل ہے ہاں ان میں سے ہر ایک فاعل ہے والحبل والصوب والخروف کل واحد من ہذہ حبلو فالصوبو خروفو کلو واحد من ہذہ واقع علیہ الفعل اور جو رسی کپڑا اور بھیڑ ہیں ان میں سے ہر ایک جس پہ کہ فعل واقع ہوا ویسمہ مفعول بھی اور اسے مفعول بھی کہتے ہیں ٹھیک ہے وَكَذَلِكَ يُقَالُ فِي بَقِيَّةِ الْأَمْثَالِ وَكَذَلِكَ اور اسی طرح ہے اچھا اور اسی طرح ہی کہا جاتا ہے تمام باقی مثالوں کے لیے کہا جاتا ہے اس کو مفعول بھی نہیں کہا جاتا ہے ٹھیک ہے وَإِذَا تَأَمَّلْنَا وَآخَرُ الْأَسْمَاءِ الَّتِي تَدُلُّ عَلَى الْمَفْعُولِ بِهِ وَجَدْنَاهَا مَنْصُوبَةً اور اگر ہم تأملنا اگر ہم غور کریں جب ہم نے غور کیا اور جب ہم نے غور کیا آخری اسم پہ تو دلالت ہم اس اسماء کی جو آخری حرکت پر غور کیا اور اگر ہم نے اسماء کی آخری حرکت پہ غور کیا تو ہم وہ دلالت کرتے ہیں مفعول بھی پہ اور ہم نے ان کو پایا یہ ہے کہ ہم نے ان اسماء کے آخر پر غور کیا جو مفعول بھی کے ہونے پر دلالت کرتے تھے ہم نے انہیں منصوب پایا المفعول به اسم منصوب واقع علیہ فعل الفاعل فعل الفاعل اچھا فعل الفاعل مفعول بھی جو ہے وہ اس میں منصوب ہے جو کہ واقع ہوتا ہے فعل پر واقع ہوتا ہے فاعل کا فعل جس پر واقع ہوتا ہے آسان لفظوں میں دو چیزوں سے آپ کو کہیں گے مفعول بھی وہ ہوتا ہے جس پہ فعل کا ایکشن ہوتا ہے اور یہ منصوب ہوتا ہے ہمیشہ یہ دو چیزیں یاد کرنی مشقوں کا میں نے آپ کو بتایا تھا کہ آدھی آدھی مشقیں خود ہی کر لیا کریں دونوں یا اگر پوری کرنا چاہیں تو پوری بھی کر سکتی ہیں مرضی آپ لوگوں کی جی یہ خود سے کر کے تو آپ کو سینڈ کرنی ہے
नहीं नहीं क्लास में करनी है, मैंने कि मैं कह रहा हूँ ना अच्छा क्लास में खुद से अच्छा बचपन की राख रहे दोनों कि आपस में तरतीब ना दें और मैं बस बैठ के सुनता रहूंगा, यानी कि मुझे बार बार ना कहना पड़े कि फलानी पढ़े फलानी पढ़े, खुद ही आप दोनों अच्छा चले चले क्लास को चलाएं। सफिया, चले सफिया शुरू करें। तमरीनात मशकी इस्तखरज المفعول به من الجمل الآتية، नीचे दिए गए जुमलों में से मफूल बिही को निकालें। मज़्ज़ाक गुलाम वरक लड़के ने पेज को फाड़ा। हलबत फतात बकरत नौजवान लड़की ने गाय का दूध दुहा। अय कज़ा राद अमारा أي قزر رعد ناعمة سونے والے کو بجلی کی کڑک نے اٹھا دیا. أكل الحمار الفولا جکا دیا. أكل الحمار الفولا گدھے نے براڈ بینس کھائے. अब आप म्यूट भी हो जाएं, जब भी बात बारी खत्म हो फोन म्यूट हो जाए करें जी. साना ने जारू कुर्सियन बनाया, भड़ाई ने बनाई कुर्सी. रमा सयादू भड़ाई तो मेरे से वो मिट्टी के बर्तन वाला कुर्सी नहीं जो बनाते हैं कारपेंटर. अच्छा सर कारपेंटर कारपेंटर भड़ाई वो मिट्टी के बर्तन वाला नहीं होता. नहीं सर वो कुमार होता है. अच्छा, आपकी उर्दू अच्छी नहीं है. ठीक है. अच्छा रमा सयादू शबका फेंका जाल सयाद ने. और तबखत तबखत तलमिरातुल तुआमा पकाया औरत ने खाना. कसरा पढ़ेंगे तबखत तिल तबखतिल तिल तबखतिल मिरातुल तआम औरत ने खाना बनाया. अब सरल रजुल हिलाला आदमी ने चांद देखा. زال اسماء الاتيه في الجمل بحيث يكون كل واحد منها مفعول به کے نیچے دیے گئے اسماء سے جملے بنائیں, سے ایک جملہ بنائیں جو جس میں مفعول بھی ہو. بنانے کا کوئی لفظ تو نہیں ہے اس میں. اچھا زال اسماء رکھیں اسماء کو الاتيه کے نیچے والوں کو پھر جملے میں بحیث یکونو اس حیثیت سے کہ وہ مشتمل ہو. واحد منہا مفعول بھی مفعول بھی پہ یکونو کے بن جائے ان میں سے ہر ایک مفعول بھی. نیچے دیکھیے جو اسم ہے کو جملوں میں اس طرح رکھیں کہ ان میں سے ہر ایک مفعول بھی بن جائے, یکونو بن جائے. ٹھیک ہے. اب یہ دونوں جملے اسی میں سے لینے ہیں یا دونوں لفظ اسی میں سے لینے ہیں؟ لفظ کا جملہ بنانے اور لفظ منصوب ہونا چاہیے, مفعول بھی ہونا چاہیے. ٹھیک ہے. اچھا قاتل السبان ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. فاتح النافذات ٹھیک ہے. اور حصہ جوتے کو کہتے ہیں اخذ الحذاء ٹھیک ہے. اور اقرأ الکتاب اقرأ کتابا
ٹھیک ہے اب چاہیے کتابن. سوری اب آپ کی باری ہے. الحديقه نظرت القطه حديقه نظرت القطه الحديقه ٹھیک ہے. البلحة اقلت يعني اقلت فاطمه بلحة الفرسة ركب المسافر فرسة فرسة ٹھیک ہے. شرب الغلام ماء شرب الغلام الماء دونوں چپ ہیں. کوئی آپ میں سے ایک کو یہ پڑھے سوال. ہاں جی زا مفعول بھی مناسبا لکل جملۃ من الجمل الاتیۃ یعنی جو نیچے دیے گئے جملے ہیں ان میں مفعول بھی کو رکھیں. ہاں نیچے دیے گئے جملوں میں سے ہر ایک جملے کے لیے مناسب مفعول بھی رکھیں. ٹھیک ہے رکھیں پھر. ٹھیک ہے. آکل الکتو یہ تو پہلے ہی مفعول بھی ہے, مطلب اس کو کیا کرنا ہے کہ کھایا بلی نے. اس کا مطلب ہے یہ فائل ہے, کتو نے کوئی کام کیا ہے کھانے کا. اچھا ٹھیک ہے. آکل الکتو لہما ٹھیک ہے. آکل الکتو لہما آکل الکتو لہما یزرول فلاحو یبن البناؤ یبنا یبنا کیا ہوتا ہے یبن البناؤ یبنا البناؤ بنانا یبنا کہتے ہیں بنانا. بناؤ یبن البناؤ نے بنایا یبن البناؤ جی. مستری کی انگلش کیا ہوتی ہے سر میری انگلش اتنی اچھی یبن البناؤ یہ جو میرا خیال جو بلڈنگ یہ جو بلڈنگ بناتے ہیں وہ والے یبن البناؤ جدارا. چلو ٹھیک ہے یبن البناء الجدار یا غرفۃ کچھ بھی کہہ سکتے ہیں یا بیتا کچھ بھی ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے. مذاق الولد ورقہ ٹھیک ہے میرے پورے ہو گئے آپ آ جائیں. تخیط البنت الصوبا کسر الهواء كسر الهواء جدارا ينشر النجار خشبة ينشر النجار الخشبة ينشر النجار خشبة يبيع البدال كل صافيك كيف تبيشتا لحمة أرزة ٹھیک ہے. ينشر يبيع البدال أرزة فصل ت
تلت المرأة ملابسة. ٹھیک ہے جی، ملابسة. فائل و مفعول بھی لکل فعل من الافعال آتی ہوتی ہے جی. جی فعل، ہاں ذا فعل و مفعول بھی لکل فعل، یعنی کہ نیچے جو فعل ہے ان سب کے اوپر فعل ہے، وہ تو فائل ہے، یہ فعل ہے. ذا فائلا ومفعولا به لكل فعل من الافعال الاتيه. ٹھیک ہے، سوال کا مطلب یہ ہے کہ جو نیچے افعال دیے ہوئے ہیں ان کے اوپر فائل اور مفعول لگانا ہے، لے کے آنا ہے ان کے لیے. ٹھیک ہے جی. ٹھیک ہے، قطع حامد وردا. اوکے، قطع حامد وردا، ٹھیک ہے. وردا، ٹھیک ہے. نظفہ سر کیا ہوتا ہے؟ نظفہ صاف کیا. او اچھا، ٹھیک ہے. نظفہ فاطمہ تو غرفتہ. نظفہ مذکر ہوتا ہے، میں تبدیلی کریں. اچھا نظفہ، تبدیلی کریں، چینج کریں. چلے، نظفہ نظفہ احمد دکانہ. اکلا، رکیں ذرا، رکیں، جملہ صحیح ہے آپ کا، نظفہ احمد دکانہ صحیح جملہ ہے، اس کو مونس میں تبدیل کریں. سر میں تو اسی لیے پہلے میں نے جینڈر چینج کر لیا. اچھا، نظیفہ ہوتا ہے، نظیفہ آخر میں سکون پا دیں گے. اچھا، نظفتا، ٹھیک ہے. نظفتا عائشہ تن غرفتا، نظفت نظفت عائشہ تو غرفتا. اکلا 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 حامد اللہما یحملو یحملو اٹھانا ہوتا ہے. اکلا کو مونس میں تبدیل کریں. ٹھیک، اکلت فاطمہ تو لہما. ٹھیک ہے، یحملو یحملو کسی چیز کو اٹھانا، بوجھ اٹھانا، اٹھایا ہوا ہے، اٹھا رہا ہے، دونوں مطلب. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے. یحملو یحملو اٹھا رہا ہے، یحملو ابراہیم خشبہ. اوکے، یحمل الابراہیم خشبہ، ٹھیک ہو گیا. باقی یحملو حامد ثوب احترم احترم التلميذ استاذ عاقب الاستاذ تلميذ يحفظ سورة المريم يحفظ سورة المريم. کیا مطلب ہے جملے کا؟ وہ سورة المريم یاد کرتا ہے. چلو، یہ سوال ہوتا ہے نا، یہ بھی اس طرح کر لیں کہ تمرین تو چلو آدھی آدھی دونوں حل کرتی ہیں، جو سوال ہے وہ بھی ایک سوال ایک پڑھا کرے، دوسرا سوال دوسرا پڑھا کرے. جی سر، یہ صفیہ پڑھیں گی، پلیز صفیہ پڑھیں.
اجعل احد الاسمين الذين بين قوسين فاعلا بنائي دو اسموں میں سے ایک جو بریکٹ کے درمیان میں فائل ہے والآخر مفعولا به فی جمل اس کو فائل بنائے آخر اور دوسرے کو مفعولا به مفعول به فی جمل مفیدہ جملہ مفیدہ میں یعنی کہ بامعنی جملے میں بنائیں ٹھیک ہے الولد الماء ایک کو فائل بنانا ہے ایک کو مفعول بنانا شرب الولد الماء السفینة الہواء یجری السفینة یجری السفینة ہواء چلتی ہے من الہواء ہو جائے ہوا سے پھر مفعول بھی صحیح نہیں بنے گا یعنی مفعول بھی منصوب بھی ہونا چاہیے نا تو آپ کہیں کہ ہوا چلاتی ہے کشتی کو الہواء یجری السفینة یجری السفینة الہواء یجری السفینة الہواء یجری سفینتا الحر اللحما اکل الحر لحما ممزق کو الخادم رسالتا الرسالتا قتل الاسد الغزالہ اور اکرول ترمیز درسا اکرول ترمیز الدرسا عمل ہوتا ہے اکرول ترمیز الدرسا میں پڑھتا ہوں غلط ہو گیا یکرو التلمیز الدرس اوکے یکرو التلمیز الدرس ٹھیک ہے صفیہ آپ پڑھیں گی پچھلا سوال انہوں نے پڑھا تھا نا تو اس ٹائم آپ کو پڑھنا چاہیے یہ بھی ترتیب نہیں سوال اتنے سارے سوال پڑھے ہیں سارے سوال تو شروع سے میں ہی پڑھ رہی ہوں چلے میں پڑھ لیتی ہوں جو ایون نمبر والے سوال ہیں وہ آپ پڑھ لیا کریں جو اور نمبر والے سوال ہیں وہ صفیہ پڑھ لے فکس ہو جائے گا ٹھیک ہے جو ختم ٹھیک ہے ہاں نہیں ٹھیک ہے جو ختم کرے گا نا لاسٹ وہ اگلا پڑھ لے گا ٹھیک ہے ہاتا اربا جملہ یکون المفعول بھی ہاتی اربا جملہ جمل یکون المفعول به جمل یکون اوکے سر جمل یکون المفعول به فی الاولی من الانسان و فی الثانیہ من الحیوان و فی الثالثہ من النباتی نباتی و فی الاخرہ من الجمادی یعنی کہ چار جملے بنانے ہیں جن میں مفعول بھی ہو جس میں سے پہلا انسانوں میں کی مثال میں ہو دوسرا حیوان دوسرے میں مفعول بھی جانور مفعول بھی انسان ہو ٹھیک ہے مفعول بھی ایک میں انسان ہو ایک میں جانور ایک میں پودے اور ایک میں جمادات ٹھیک ہے پہلے میں بنا دیتی ہوں انسان داربا حامد احمد اور دوسرے میں مفعول بھی قاتل الاسد الغزالہ اور قتل سالبو نہیں سوری
ہاں جی قتل الاسد غزالہ اور قطع احمد شخنن شخنن ہوتا ہے سر شاخ کو کہتے ہیں شجرا یا غصن شجر غصن کہتے ہیں ہاں غصن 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 ٹھیک ہے قطع احمد شجرا اور وردہ اور پھر جماعت جماعت کے اوپر ضربا حامد ضربا اخذا حامد جمادات میں حاجرہ کیا مطلب ہے آپ دوبارہ بنائیں اخذا پکڑا حامد حجرہ حامد نے پتھر کو پکڑا اخذا لیا ہوتا ہے چلو ٹھیک ہے اخذا حامد حجرہ چلو اب صفیہ چاروں کر لیں آگے چلیں ایسے بھی آگے چلتے ہیں تمرین فی الانشائی جمل تکون کلمت القمح فی کل منہا مفعول به پانچ جملے لے کر آئے جو قمح کے کلمے پر مشتمل ہو اور ان میں سے ہر ایک مفعول به ہو يزرع الفلاح قمحا يزرع الفلاح القمحا ٹھیک ہے يبيع الفلاح قمحا ٹھیک ہے قمحا کا کیا مطلب ہے گندم جمع الفلاح قمحا اس کے لیے لفظ یس وہ کیا ہوتا ہے یسود نہیں ہوتا یسود الفلاح القمح یسود الفلاح القمح اس نے گٹھی کیا گندم کو دو اب جملے شائستہ آپ نے آواز نہیں آ رہی ہاں جی جی میں سر بنانے لگی ہوں سوچ رہی ہوں سر وہ جو دکاندار ہوتا ہے اس کو کیا کہیں گے یبیول یہ تو جملہ ہو گیا بیچنے والا ہو گیا جملہ انہوں نے کہا تھا یبیول فلاح القمح ویسے بکال کہتے ہیں دکاندار کو لیکن یہ جملہ ہو گیا اچھا انہوں نے کسان نے بیچے بیچ رہا ہے گندم کو بیچ رہا ہے گندم کو پانی دیا کاشت بھی کر لیا سر پانی دیا ہاں پانی دیا پانی دینا کیا ہوگا سر اسکل فلاح القمح کسان نے گندم کو پانی دیا اسکل فلاح القمح اور جمع ولد القمح لڑکے نے گندم کو اکٹھا کیا اور قطع لفظ ہوتا ہے اس کے لیے حسد بہتر ہوتا ہے جمع کرنے کے لیے نا اس کے دن گندم دالیں شان کیا اور جو چیزیں ہوتی ہیں ان کے لیے حسد بہتر لفظ ہوتا ہے اچھا جمع بھی ٹھیک ہے لیکن حسد پیسنا احمد فاطمہ نے گندم کو پیسا جی تو اس میں پیسنا کیا ہوتا ہے تہانا
طهنا أحمد الكمها. هذه خمسة جملة تكون كل مثل كتني في كل منها مفعول به. كتني توڑنا ہوتا ہے كتني كوتن كتني كوتن پھر وہی سر سر یار پھر وہی ہو جائے گا جب یو ہاں جب یو الفلاح کتنا اور آپ کی آواز بریک ہو رہی ہے سر چلیں بنائیں جملے سر اس میں تو سارے جملے اسی طرح بن جائیں گے کاما ہاں کی طرح وہ بھی مطلب ہاں جی ہلو جی جی بنائیں نا جملے ہاں جی جمع کرنے کا تھا حسدہ حسدہ حامد کتنا اور یبی الفلاح ہاں یبی الفلاح کتنا اور سکن الاحمد الکتنا کہ اس نے اس کو پانی دیا لکھیں گے اس کو اچھا اچھا سکا ٹھیک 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 میں الف سمجھ رہی تھی سکا الحامد الکتنا اور کتنا سوری کتنا ٹھیک ہے اور سر بس اب وہ نہیں ہے صفیہ نہیں ہے آپ بھی بنائے پھر ختم کر دیں بس یہ ویسے بھی ختم ہے بنائے سر اسکرین پہ نہیں آ رہا ہاں جی تمرین فی الاعراب تمرین فی الاعراب نموذج حامل الجمل حامل الجمل الحطب اچھا حاملا فعل ماضی ہے الجمل الفعل مرفوع ہے اور حاتبہ جو ہے مفعول بھی ہے ٹھیک ہے یاکل الزیب الشاتا یاکل الفعل مضارع الزیب فعل مرفوع فاعل مرفوع اور شاتا مفعول بھی ٹھیک ہے بھی اعراب الجملتین الاتیتین مطلب یہ جو نیچے دو جملے دیے گئے ہیں ٹھیک ہے سادہ سادہ آ جائے گا فعل ماضی الغلام آ جائے گا فائل اور سمکا آ جائے گا مفعول بھی ہاں فائل مرفوع اور سمکا آ جائے گا مفعول بھی منصوب ٹھیک ہے تجمعو آ جائے گا فعل جو ہے مضارع البنتو فاعل مرفوع ہو جائے گا الازہارا مفعول بھی منصوب مفعول بھی منصوب ہو گیا اور تجمعو فعل مضارع نیکسٹ ٹائم انشاءاللہ الموازنہ تو بین الفاعل والمفعول بھی شروع کریں گے انشاءاللہ انشاءاللہ تعالی جزاک اللہ خیر سے